لك لك واري غورانو شيش تجاودا Yeah.
माधु सत संगत सरण तुम्हारी हम अवगुण तुम्हें पुकारे रहाओ तुम खतूल सफेद स्पेल हम परिजस पीरा सत संगत मिल रही है माधु जैसे मधुब मखीरा जाति ओषा पाती ओषा ओषा जन्म हमारा राजा राम की सेवना दीनी कह रविदास महाराज जपो जी सतनाम श्री तुम चंदन हम रिंड वापरे संग तुम्हारे वासा दे महाभाग अनुसार धन धन सतगुरुदास जी महाराज जी हो खूब परयो जैसे गादरा कछ देश विदेश न बूझ ऐसे मेरा मन विख्या बह होया किसे आरा पार न सूझ सगल भवन के नायका मोहे क्षिम दर्श दिखाए जी मलन पैमत मद बातरी गत लखी न जाए करो कृपा परम चुके मैं समत देहो समझाए जो कि सर पावे नहीं तो गुण कथ में पार प्रेम भगत के कारण कह रविदास महाराज जपो जी सतनाम हर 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 हरे हर सिमरत जन गाय निस्तर हर के नाम कबीरे उजागर जन्म जन्म के काटे कागर
نمت نام دے دودھ پیا تا جا کے جانور سنکٹ نہیں آیا جان رگداس رام رنگ راتا انگر پرساد نرک نہیں جاتا جکو جی ست نام ست نام تن تن سدگر حاجی مہاراج جی ایسی لال تجری کام کرے جیون والے کو کہیں میرا ماتا ہے ستر کرے جا کے شور چند کو لا کے تا پر تو ہی کرے نیچوں اس کرے میرا گوبند کاہو کے نہ ڈرے نام دیو کلیر ترلوچن سدنا سام کرے کہرم داس سنور سنتو ہر جیو تے سب سرے سکھ داتا وے بھجنوں کسے آگے کرے ارداس مہر کرے جی مہربان تھا کار جاوے راس بہت جنم بسرے تھے مادو جو جنم تمہارے لکھے کہرم داس آج لگ جی وہ چر پہ ہو درشن دیکھے سدگرو داس جی مہاراج جی آپ جی کے دربار کے آپ جی سنگت درو دریڈیو چل کے مہاراج آپ کے جنم استھان پہ پہنچیاں سلانہ کی طرح آپ کے بچوں والوں مہاراج جتا جیتے والے کی سنگت اپنی جی پچھا پوجی گبرو آپ جی کے بچے آپ جی فلواڑی کے فل سلانہ کی طرح آپ کے دربار کی کیرتن کیتے مہاراج شب چونکی کی آپ دیا سنگت وارگڑے دیا سنگت مہاراج پھر اردار دیا پابندی سنگت رل مل کے اسی طرح مہاراج آپ دیا سنگت نے آپ کے سدگر آپ کی کرپا دوارا اچھے پاس شب چونکی کے کیرتن کیتے شب چونکی کردیا انیک ہی پرکار دیا آپ کے بچوں کو آمدائی رہ گئی ہوئی کیوں کرنا مہاراج جی اپنے اپنے بچوں کو مہاراج دیش ودیش سہتا کرنی دیشوں پردیشوں کے کام راج کرنے روزگار دیا داتاں بخشنے نشے پانی تو بچا بچوں نے چرنی لاؤنا نام کھانا نام کا نشہ چڑھاؤنا سچے پاس ہے جی کاجو کے چاہنا زیادہ تو بچا اپنے بچوں کو سچے پاس ہے جی ارداس کے لیے آپ نے قربان کر سچے پاس ہے جی اور ادھر کا جو پریے بن سے والد صاحبان صاحب جی آپ کے لیے اچھے پاس ہے جی ان کے نگر بات ہے جی مہاراج جی ہم بالکل گنت مایا ارداس کروں گی جنہیں چلنے سچے سارے چڑھتی کلا بخشن مہاراج جی آپ کے سنگتوں نے پرسنگ واسطے پرساد حاضر کیے گئے آپ جی پروان کرو بس سنگت دیا حاضریاں در پروان کرنی کرو کرو چڑھتی کلا بخش کرنی ہر مدد مٹی کرنی مہاراج جی ایسا چاہوں راج میں جہاں سب ان کو ملے آن چھوٹ بڑے سب سمجھ میں رمداس رہے اور سان سدگر آپ اپنے پیارے بچوں کی لاج رکھنی پت رکھنی روزگار دیا دتان بخشنی نشے پانی تو بچا چرنی لاؤنا مہاراج نام بانی کا پردا بخشنا ہر پرکار کرنی خرت مائی بھائی دیا ارداساں بینتی جوندری در پروان کرو حاضری پروان کرو سب دیا جھولیاں بھرو مہاراج جی آپ جی درتے سنگت جھولیاں لے گئی ہیں سب دیا جھولیاں بھرنیاں کارج راج کرنے صحیح پیارے میل جنا ملے تیرا نام چیتیا ہوا ہے گرو رمداس جی نانک نام بولے سو نرپے سرب پہ سنتوش داس ماتا کلسا کی سون روپے ستگر سربن داس مہاراج نانک دیو مہاراج کی گرو رداس دھن گرو رداس ست نام گرو مہاراج جی پیاری سات سنگ جیو بہت بھاگا والے ہو آ بچے جو اپنے جیتے والے جانے ہیں ایک دن پچھے رہ گئے ٹکٹیں نہیں ملیں تاکہ کر کے سنگ کٹھے آتا ہے اگے تو بچوں کو بھیج دیا کہ پتا ہے پی جی ہرجندر سنگھ جی کے پر پتہ اپنا گروپ بنا گروپ کے فوٹ پاؤن تاکہ جب بھی ٹکٹ لینی ہو جب اپنے گروپ کے میسج کر دیتا تو اس کر کے بہت من خوش ہوا ساری سنگت سارے آ کے جڑی ہیں سارا سنگتوں کا دھنواد ساہ سنگھ جی سو بےنت مایا آپ کی پیاری ساہ سنگھ جی بےنتی کی جاتی ہے محلہ سنگت واسطے دیا سنگتوں کو 28 تاریخ جو لنگر لگنے ہیں گرو دربار کے وہ سنگتوں والوں لائے جاتے ہیں پاٹھ کر کے ਭੋਗ ਪਾ ਕੇ ਫਿਰ ਲੰਗਰ ਲਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਦੁਪਹਿਰ ਨੂੰ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਆਪ ਜੀ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਜੋ ਸਰਦਾ ਕਰ ਸੇਵਦੇ ਗੁਰੂ ਪਾ ਰਹੇ ਉਤਾਰਨ ਹਾਰ ਸਰਦਾ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਦਾਨ ਕਰ ਰਹੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਸਰਦਾ 1 ਰੁਪਈਆ ਲੈ ਗਿਆ ਜੀ ਜੇ ਕੋਈ 7 ਦਿਨ ਹਾਲ ਕੇ ਹਫ਼ਤਾ ਆਪਣਾ ਲੰਗਰ ਪਾਣੀ ਛਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿੰਨਾ ਖਰਚਾ ਹੁੰਦਾ ਇੱਥੇ ਬਿਜਲੀ ਦੇ ਖਰਚੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਖਰਚੇ ਹੁੰਦੇ ਚਾਹ ਦੇ ਲੰਗਰ ਤੋਂ 24 ਘੰਟੇ ਚੱਲਦੇ ਨੇ ਚੰਦ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਆਪ ਤੋਂ ਵੱਧ ਦਾਨ ਕਰਨਾ ਹੈ ਹਾਈ ਕ੍ਰੀਮ ਗੁਰੂ ਕੇ ਲੰਗਰ ਲਾਉਣੇ ਨੇ ਔਰ ਮਹਾਰਾਜ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜੀ ਦੇ ਜਾਪਾ ਹੋਣਗੇ ਲੱਗਣਗੇ ਸਾਰੇ ਸੰਸਕ੍ਰਿਤ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਜੀ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਦਾਨ ਕਰਨਾ ਔਰ ਆਪਣਾ ਦਾਨ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਦਾਨ ਖਰੀਦ ਕੇ ਕਰਨਾ ਸਭ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਦੰਦੀ ਵੀ ਦੌੜੀਆਂ ਜਿਲ੍ਹਾ ਜਿਲ੍ਹੇ ਕੇ ਖਾ ਰਹੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸਤਿਗੁਰ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਕਿਸਾ ਦੀ ਦੁਨੀਆਂ ਜਿੱਥੇ ਮੇਰੀ ਸ਼ਕਤੀ ਦੀ ਦੌੜ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿੱਦਾਂ ਬੱਚੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦੀ ਸਿੱਖੀ ਦੁਆਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਨ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿਤਾ ਕੋਲ ਹੋਣਗੇ ਔਰ ਕਿਸਾ ਜੀ ਦੇ ਵੀ ਸੋਹਣੇ ਬਣਨਗੇ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਉਹ ਹੀ ਬਣੀਏ ਪਰਮਾਤਮਾ ਬਾਬਾ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੀਵਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ
ਸਤਸੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ 9 ਵਜੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਿਆ ਕਰੋ ਕਿਉਂਕਿ ਮੰਗਲਵਾਰ ਤੱਕ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਕੋਲ ਅਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਫਿਰ